वेलकम टू न्यूज़ वाइज नाजरीन। हम आज स्पेशल ट्रांसमिशन भी करते रहे, अब प्रोग्राम भी कर रहे हैं। बात करेंगे जो तेज़ी से तब्दील होती हुई एक सूरत हाल है। आज का दिन भी इवेंटफुल रहा। नेशनल असेंबली का सेशन हुआ, नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग हुई। थोड़े अरसे के बाद कहा जा रहा है कि वज़ीर आज़म साहब का खिताब भी होगा जहां वो बात करेंगे। कुछ इतलात इस तरह की भी आ रही हैं कि अली इलेक्शंस की बात हुई मगर अपोजिशन ने उसको रद्द कर दिया। सारे मामले पर तेज़ी से तब्दील होती हुई सूरत हाल पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं आदिल शाहजेब साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, एंकर पर्सन हैं, डॉन न्यूज़ पे शो करते हैं लाइव विद शाहजेब। और हमारे साथ मौजूद हैं अंबर शमसी साहिबा, ये भी एक सीनियर सहाफ़ी हैं, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर है सेंटर फॉर एक्सलेंस ऑन जर्नलिज्म IBA। वेलकम टू द शो बोथ ऑफ यू। आदिल साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। वज़ीर आज़म साहब का खिताब, इट्स ड्यू एनी मोमेंट, आपका क्या ख्याल है सर? क्या कहेंगे वो? क्या वो इस्तीफ़े की जो बात हो रही थी, इस्तीफ़ा दे सकते हैं? क्या ये अनाउंस करने के लिए वो TV पर? देखें, इस्तीफ़ा तो वो कैटेगोरिकली मिनिस्टर्स कह चुके हैं, 2-3 दिनों से वो रिपीट कर रहे हैं कि वो इस्तीफ़ा नहीं देंगे। लेकिन नोइंग इमरान खान, वो उनसे कुछ भी एक्सपेक्ट किया जा सकता है। वो इस्तीफ़ा दे भी सकते हैं, कुछ और भी उसमें कह सकते हैं। क्योंकि देखिए, कल से एक बात चल रही थी कि कुछ अहम मुलाकातों के बाद एक प्रपोज़ल ये अपोजिशन के सामने रखा गया कि अगर आप लोग नो कॉन्फिडेंस वापस ले लेते हैं तो वो रिज़ाइन करके और फिर अर्ली इंतखाबात की तरफ भी जा सकते हैं, जो कि अपोजिशन ने रद्द कर दिया है बड़ा क्लियर कट। मेरी बड़ी अहम रहनुमाओं से तमाम पार्टियों की बात हुई तो उनके कमिटमेंट्स में एक चीज़ कॉमन थी, नो वे। तो उस तरफ तो वो नहीं जा रहे। तो अब हमारे पास रास्ता ये है कि देखिए, आज सेशन मुलतवी हो गया, अब संडे को फिर बुला लिया गया। तो अगर गवर्नमेंट जितना भी स्ट्रेच करे, मंडे ऑनवर्ड्स तो बिल्कुल नहीं जा सकती। तो अब एक तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट जो है, मेरा ख्याल है एक बंद गली में इस वक्त आ चुकी है। तो अब देखना ये होगा कि वो जो ख़त वाला मामला है, वज़ीर आज़म उस पर ज़्यादा फोकस रखते हैं और उनका खिताब जो है वो लाइव भी है। और फिर इमरान खान अगर लाइव There are fireworks that we are expecting। जी अंबर साहिबा, क्या ख्याल है कि कितना वक्त आपके ख्याल में इमरान खान साहब देंगे? जो ये ख़त का जिक्र हो रहा है, लेटर गेट एज इट्स बीइंग कॉल्ड बाय सम चैनल्स, आपके ख्याल में वो ज़्यादा वक्त इस पे लगाएंगे, या जैसे उन्होंने उस दिन अपना जो खिताब भी किया था जलसे में, उन्होंने बहुत अरसा बात की, जो उनकी हुकूमत की अचीवमेंट्स थी, कुछ उस तरह की भी गुफ्तगू करेंगे? जी बहुत बहुत शुक्रिया अल्फा। देखिए, ज़ाहिर है हम यहाँ पेज कोई बैठ कर तो नहीं कर सकते। आई डोंट हैव इनसाइडर डिटेल्स के इमरान खान साहब क्या कहेंगे। लेकिन अगर माजी के उनके जो खिताब हैं वो देखा जाए, और ज़ाहिर है बहुत अहम था जिस जलसे की आप बात कर रहे थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उनके सपोर्टर्स के लिए, तो उस वक्त आपको याद होगा कि 2 घंटे इमरान खान साहब ने बात की। सरप्राइज जो एंड में मिला वो ख़त पे ही ख़त्म हुआ था। इमरान खान साहब, मुश्किल लग रहा है कि वो रिज़ाइन करें, बट यू कैन नेवर रूल इट आउट। जो इनका, जैसे मैंने कहा, माजी है, वो तो यही कहता है कि वो बहुत सारी जो अपने टॉकिंग पॉइंट्स हैं और जो उनका बयानिया है उसको आगे लेकर जाना चाहते हैं। वो हमेशा उनका ये कहना है कि वो रियासत मदीना कायम करने की कोशिश कर रहे थे, जिसमें आप कारकर्दगी की बात कर रही थी। इसके अलावा वो मुस्लिम उम्मा और उसकी क़यादत की बात करते रहे हैं, और फिर करप्शन यू थिंक कि जैसे जो जलसे की तकरीर है उसको वो काफ़ी हद तक दोहराएंगे? अब सवाल ये पैदा होता है कि जो अहम मुलाकातें हुई फौजी क़यादत के साथ कल, कई बार आज भी बात हो रही थी, क्या उसके बाद उनका बयानिया कुछ बदल जाएगा? ये आई थिंक इट्स समथिंग टू वॉच आउट फॉर। जो ख़त की बात है, लेटर गेट जो आप बात कर रही थी, उसके हवाले से मैं कहूँगी कि बहुत कोशिश की उस बयानिए को आगे लेकर जाने की, और बहुत लोगों ने इस पर ज़ाहिर बात भी की, जो ख़ास तौर पर जर्नलिस्ट को ब्रीफिंग दी गई थी। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि उस पर मज़ीद उस पर इंकशाफ करने से या उसको दिखाने से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बड़ा मिस्टीरियसली एक देर तक पिटिशन भी हुआ और फैसला भी आ गया कि ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट के तहत नहीं बता सकते। जैसे आदिल ने भी कहा, बंद गली में इमरान खान साहब, ही ऑलवेज क्लेम्स कि ही इज अ फाइटर। तो लेट्स सी व्हाट न्यू टूल्स ही हैज अप हिज स्लीव, व्हाट ही इज गोइंग टू, कौन सा पत्ता है, अब कौन सा पत्ता रह गया है। क्योंकि MQM पाकिस्तान का शामिल होने से तो ज़ाहिर नंबर्स गेम इज ओवर एट लीस्ट। बिल्कुल ठीक, उनके पास नंबर गेम जो है वो तो ख़त्म हो चुकी है। अब इमरान खान साहब उधर तो कोई वो कहते हैं ना, बाउंस बैक नहीं कर सकते। जी नाजरीन, यहाँ पे लेंगे हम एक छोटा सा ब्रेक। जब हम ब्रेक से वापस आएंगे, मेहमानों से गुफ्तगू जारी रखेंगे। स्टे विद अस।
वेलकम बैक नाजरीन, हम गुफ्तगू करें आदिल शाह ज़ेब साहब से और अंबर शमसी साहिबा से, और हम बात करें जो सारी ओवरऑल पॉलिटिकल सिचुएशन है। आदिल साहब, ऑब्वियसली हमने ब्रेक ली बिकॉज एलामिया आ गया है, सिक्योरिटी काउंसिल की जो मीटिंग थी आपके सामने। सर, इससे तो लग रहा है कि उन्होंने मतलब कि वो तो इमरान खान साहब की बात को इन अ वे इंडोर्स कर दिया है, क्योंकि जो सामने आई है स्टेटमेंट उससे तो यही लग रहा है कि जैसे वो एक्सेप्ट कर रहे हैं कि ये ख़त है और इस ख़त की ज़ुबान ऐसी थी जो नामुनासिब थी। देखें, पार्शली तो मैं कहूँगा एंडोर्स कर रहे हैं, लेकिन पीटीआई और ख़ान साहब जिस तरह से इस पूरी सो कॉल्ड इंटरनेशनल कंस्पिरेसी को जोड़ रहे हैं अदम एतमाद से, उसके बारे में तो एक वर्ड भी नहीं है इस एलामिया में। तो एक तो ये है कि अगर उन्हें ये प्रूफ कर दिया गया है कि फ़लाँ फ़लाँ मुल्क के फ़लाँ फ़लाँ ऑफिशल ने ऐसी लैंग्वेज यूज़ की है, सिर्फ उसको कंडेम किया गया है कि जी आप हमारे इंटरनल अफेयर्स में इस तरह से नहीं कर सकते, लेकिन उस गुफ्तगू को और इस पूरे मामले को नो कॉन्फिडेंस से जोड़ना जो है वो यहाँ पे मुझे कोई चीज़ रिफ्लेक्ट नहीं हो रही। क्योंकि खान साहब तो ये कह रहे हैं ना कि ये सब कुछ हुआ है 7 मार्च को जब ये लेटर आया, और 8 मार्च को जो है वो रिक्वेजिशन जमा करा दी जाती है। लेकिन जहाँ तक मेरी मालूमात है, नो कॉन्फिडेंस पे काम जो है वो जनवरी के फर्स्ट वीक में शुरू हो चुका था। तकरीबन 3 महीने इस पर बहुत लगे, पहले हो चुका उससे था, पहले हाँ, लेकिन पीटीआई के एमएनएस से बात, एलआई से बातचीत, ये सारा। तो मुझे ये इसमें जो ये लिंक इस्टेब्लिश करने की कोशिश की जा रही है, ये लिंक इस्टेब्लिश होता मुझे नज़र नहीं आ रहा। और वो आपको यहाँ पे ये जो एलामिया हमारे सामने पड़ा हुआ है, इसमें लैंग्वेज को वो किया गया है कि जी कंडेम किया गया है कि हम एक्सेप्ट नहीं करते हमारे इंटरनल मैटर्स में। आदिल साहब, if I can just take this issue to अंबर साहिबा, जो आदिल साहब बात करें वो है तो बिल्कुल सही कि उन्होंने वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस का जिक्र नहीं किया, डोमेस्टिक सूरत हाल का जिक्र नहीं किया। मगर अगर हम इसको ऐसे देखें कि ये अब वो बयानिया है जो इमरान खान साहब ने अपने वोटर के पास लेके जाना है, तो क्या ये जो एलामिया आज सामने वापस आया है, इससे इमरान खान साहब को आपके ख्याल में ज़रा तक़वियत मिलेगी? कुछ हद तक तो मिलेगी। और खान साहब आप देखें कि उन्होंने एक सियासी जलसे में इसका ऐलान किया, और मैं समझती हूँ अगर तमाम जो आपकी जो पहले ही अगर आप नेशनल सिक्योरिटी की जो NSC है उसको बुला लेना चाहिए था और तभी कर लेना चाहिए था, बिकॉज अगर ये वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ था तो दैट इज़ अप्रोप्रिएट फोरम, एक सियासी जलसा तो नहीं है। तो पहले इमरान खान साहब ने सियासी बना दिया, फिर उसको तौसी देने के लिए, जैसे आपने भी कहा, वैलिडेट करवाने के लिए कोशिश की कि नेशनल असेंबली में लेकर जाए, लेकिन ज़ाहिर अपोजिशन ने उस वक्त घास नहीं डाली। यहाँ ज़ाहिर ये जो फोरम है जो NSC का है, ये इसलिए भी अहम है क्योंकि आपकी जो अस्करी क़यादत है वो भी शामिल होती है। काफ़ी अल्फाज जो हैं, जैसे आदिल ने कहा, ये नहीं कहा कि वो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस इज़ द की, सो दैट इज़ व्हाट इज़ going to prove that there is an alleged conspiracy against him according to the PTI. ये लेकिन कहा है कि ये पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में मदाखलत की जा रही है और वो इस पे मुज़म्मत की गई है। तो कुछ हद तक कुछ ना कुछ थोड़ा सा खान साहब को मिल गया है, and maybe we can also see that जब ये खिताब करेंगे तो उसकी भी बात करेंगे। बिल्कुल। अच्छा आदिल साहब, मुझे एकदम जब आप बात कर रहे थे तो एकदम ख्याल आया कि कुछ वो जो तारीख़ दोहराती है अपने आप को, कि जब नवाज़ शरीफ साहब भी डिस्क्वालीफाई हुए थे, शाहिद खाकान अब्बासी साहब प्राइम मिनिस्टर बने थे, उनका नवाज़ शरीफ साहब का भी एक बयान था जिस पे इसी तरह हरिडली नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग बुलाई गई थी और उससे एक एलामिया जारी किया गया था। वो एक साबिक वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ था। अब ज़रा सूरत हाल कुछ सिमिलर है इन द सेंस कि एक और हुकूमत है जो जिसके प्राइम मिनिस्टर के ख़िलाफ़ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हो रहा है, नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल बुलाई गई है, बट ऑब्वियसली द मैटर इज़ डिफरेंट, बट कुछ ना कुछ पैरेलल्स तो हैं कि तारीख कितना दोहराती है अपने आप को। देखिए, वो उस वक्त जो था वो तो फिर बाद में साबित हो गया कि न्यूट्रलिटी पर क्वेश्चन मार्क थे, ये बड़ा मेजर डिफरेंस। और इस वक्त जो है न्यूट्रलिटी ख़ुद गवर्नमेंट भी मान रही है, अपोजिशन भी मान रही है कि न्यूट्रलिटी बरकरार है। तो ये एक बड़ा एक मेजर डिफरेंस है। लेकिन ऑब्वियसली फिर हमें तारीख ये प्रूफ कर देती है कि ये मामलात कैसे थे। लेकिन एक पॉइंट जो मैं मेंशन करना, जो अभी मैं पढ़ रहा था इसको एलामिया क्योंकि ये अभी आया है, वो बड़ा सिग्निफिकेंट है। और इसमें ये कह रहे हैं कि नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र जो हैं मुहीद यूसुफ साहब, उन्होंने ब्रीफ किया कमेटी को, एक फॉर्मल कम्युनिकेशन हुई है एक सीनियर ऑफिशियल की, एक फॉरेन कंट्री की, हमारे वहाँ पे जो एम्बेसडर साहब थे,
اور پھر اس ایمبیسڈر صاحب نے وہ کمیونیکیشن منسٹری آف فارن افیئرس کو بھجوائی ہے. تو یہ جو ڈپلومیٹک ایک کیبل کی ہم بات کر رہے ہیں, یہ پرائم منسٹر صاحب جو لہرا رہے ہیں, ابھی یہ معاملہ تھوڑا سا وہ ڈیفرنٹ طرف لے جانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ وہ ایک پراپر جو کمیونیکیشن ہوئی تھی ہمارے ایمبیسڈر صاحب کی وہاں ایک ہائی آفیشل سے, وہ انہوں نے کمیونیکیٹ کی تھی منسٹری آف فارن افیئرز میں. تو وہ تو آبویسلی پھر ریکارڈ پہ ہوگی, لیکن اگر وہ کمیونیکیشن ہوئی تو اس وقت اس پر کیوں ریئیکشن نہیں آیا, یا کیا اس کو نیشنل سیکیورٹی کمیٹی میں لے جایا گیا, کیونکہ اب تو یہ 7 مارچ کے بعد والی کہانی ہے. نہیں بٹ آپ دیکھیں نا, اس میں جو اہم چیز ہے وہ یہی ہے, کیونکہ جو آپ بات کر رہے ہیں کہ آج اگر آپ نسیم زہرا صاحبہ کی ٹویٹ آپ نے دیکھی ہوگی, اس پہ بہت تقریباً مطلب کہ یہ اس کو انڈورس کر رہی ہے کہ جو انہوں نے بات کی وہ بالکل صحیح کی ہے. تو اور ہمیں اس سے پہلے بہت مرتبہ یہ بتایا گیا ہے کہ یہ سب سینئر لیڈرشپ کے ساتھ شیئر کی گئی ہے, چاہے وہ عسکری ہو یا فارن آفس ہو. تو کلیئرلی اس وقت پھر یہ جو نیشنل سیکیورٹی کاؤنسل کی میٹنگ ہے, یہ تو اب اس وقت جو ڈومیسٹک سچویشن ہے پولیٹیکل, اس کے اندر ہی بلائی گئی ہے فار دا سیک آف آپٹکس. کیوں انبر صاحبہ, آپ اتفاق کریں گے اس بات سے؟ کچھ اتفاق میں نے کہا, جیسے میں نے کہا کہ پروسیس کیا تھا کہ یہ اتنے پہلے جب یہ آیا تھا, یہ جو کیبل جو تھی فوراً الرٹ کیا جانا چاہیے تھا. اور آپ کو یہ بھی یاد ہوگا کہ ایک طرف شاہ محمود قریشی صاحب نے کہا تھا کہ عسکری قیادت کے ساتھ شیئر کیا گیا ہے, لیکن شیخ رشید صاحب جو وزیر داخلہ ہیں, ان کا کہنا تھا مجھے تو اس کے بارے میں کچھ نہیں پتا. جو اب آپ یہ بھی دیکھیں گے, جو اسپیشل کیبنٹ میٹنگ بھی ہوئی تھی پاکستان میں, اس وقت جو کابینہ کے اجلاس ہیں, کوئی 1 مہینہ سے زیادہ ہو گیا ہے, بزنس آف اسٹیٹ جو ہے وہ نہیں رن کر رہا. لیکن اس خاص اب جا کر جب عمران خان صاحب نے اس کو ایک سیاسی جلسے میں اس کا انکشاف کیا, اس کے بعد ایک اسپیشل کیبنٹ کمیٹی میٹنگ بھی پڑی. سو اگین آئی فیل کہ یہ اس کا جو ٹائم لائن ہے, اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ یہ کچھ سیاست کے لیے بھی استعمال کیا جا رہا ہے. اگر یہ فوراً الرٹ کیا جاتا, آئی ووڈ سے کہ اس بھی اگر جوائنٹ پریس کانفرنس ہوتی مثال کے طور پر, جیسے پہلے بھی ہم نے دیکھا ہے جب اہم سیکیورٹی معاملات ہوتے ہیں جس میں فوجی قیادت اور سول قیادت شامل ہوتی ہے, خاص طور پر جب آپ بات کریں کہ وزیر اعظم عمران خان یا وزیر اعظم کے دفتر یا وزیر اعظم کے خلاف کوئی سازش ہو رہی ہے, بیرونی سازش ہو رہی ہے, تو اس میں زیادہ وزن ہوتا. تو جیسے آئی اسٹینڈ بائی واٹ آئی سے, مجھے لگ رہا ہے کہ یہ پوسٹ اس کی انکشاف کے بعد اس کو ویلیڈیشن دی جانے کی کوشش کر رہی ہے. فارن آفس نے کیا اس کو سنجیدگی سے نہیں لیا اس وقت. یہ ٹائمنگ جو تھی, ووٹ آف نو کانفیڈنس کی ٹائمنگ پہ پاکستان تحریک انصاف تو بات کرتی ہے, لیکن انکشاف کی ٹائمنگ بھی تو آپ دیکھیں اس وقت. جی اس میں اچھا دیکھیں, ابھی تھوڑا سا ہم ڈاٹس کنیکٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اب جو یہ بات کہی جا رہی ہے کہ یہ آفیشیل جو کمیونیکیشن ہے اس کی بات یہاں پہ ڈسکلوز کی گئی ہے نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگ میں, لیکن پھر یہ کیبل کی ڈیٹ جو ہے ایمبیسڈر کی, یہ 7 مارچ کی ہے. اور آج بلاول بھٹو زرداری نے ایک کلیم کیا, وہ یہ کلیم کر رہے ہیں کہ ایک منسٹر نے ان کو کال کی کہ آپ یہ کیبل فوراً رکھیں, اور وہ منسٹری آف فارن افیئرس کے ساتھ اس کو جوڑ رہے ہیں کہ یہاں سے انہیں بتایا گیا کہ آپ فوراً یہ کیبل تیار کریں اور اس کو بھجوائیں. تو اگر یہ تو بلاول بھٹو زرداری صاحب الزام لگا رہے ہیں ہمارے ایمبیسڈر کے اوپر کہ انہوں نے اس کو فورج کیا ہے. انہوں نے نہیں فورج نہیں کیا, یہ کمیونیکیشن تو ہو چکی تھی, اور اب کلیم یہ کیا جا رہا ہے کہ اس کمیونیکیشن کی ڈیٹیلز جو ہیں وہ منسٹری آف فارن افیئرس کو پہلے ہی بھجوا دی گئی تھیں, لیکن یہ کیبل جو ہے اس کمیونیکیشن کے بعد آیا ہے 7 مارچ کو. پھر بھی بٹ الزام تو پھر ایمبیسڈر پہ وہ لگا رہے ہیں, وہ وہی کہہ رہے ہیں نا کہ یہاں سے ایمبیسڈر کو بتایا گیا کہ آپ اس قسم کا کیبل لکھیں اور اس کو فوراً بھجوائیں. نہیں تو مطلب کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ گفتگو نہیں ہوئی تھی, ایمبیسڈر صاحب کو کہا گیا کہ اس ٹون کی آپ ایک کمیونیکیشن بنا کے. گفتگو تو ابھی ہمارے سامنے آئی ہے نا نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے اعلامیے سے کہ یہ اصل میں گفتگو ہوئی تھی اور اس کے بعد وہ کیبل آئی. تو یہ گفتگو کا احوال جو ہے منسٹری آف فارن افیئرس کو بھجوا دیا گیا. تو سر وہ کسی نہ کسی ریٹن فارم میں ہی بھجوایا ہوگا نا, ایمبیسڈر نے فون کر کے تو نہیں شاہ محمود قریشی صاحب کو کہا ہوگا سر طبیعت آپ کی ٹھیک ہے, آج گل کر لویے تھے, کسی فارم میں بھجوایا تو گیا. میں آپ سے بالکل ایگری کرتا ہوں, یہ تو ڈیٹیل ہمارے سامنے ابھی آئی ہے نا. لیکن اپوزیشن یہ کلیم کر رہی ہے کہ 7 مارچ کو جو کیبل آیا وہ یہاں سے فون کروایا گیا کہ آپ یہ کیبل جو ہیں وہ بھجوائیں. وہی تو کہہ رہی ہوں نا سر, وہ تو پھر ایمبیسڈر پہ الزام لگا رہے ہیں نا. جی ناظرین, یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک. جب ہم بریک سے واپس آئیں گے ہم اپنے مہمان کو جاری رکھیں گے. اسٹے ود اس.
वेलकम बैक नाजरीन, हम गुफ्तगू करें आदिल शाह ज़ेब से और अंबर शमसी साहिबा से, और हम बात करें जो इस वक्त ओवरऑल पॉलिटिकल सूरत हाल है। अंबर साहिबा, आज जो नेशनल असेंबली का सेशन हुआ बहुत छोटा था, बट उससे अपोजिशन का मूड तो हम देख ही रहे थे। आई थिंक काफ़ी वाज़े था कि वो क्या इस वक्त सोच रहे हैं, देख रहे हैं। फिर साथ में ये इत्ला भी है कि अर्ली इलेक्शंस की जो उनको ऑफ़र दी गई, उन्होंने कहा सवाल ही नहीं पैदा होता। क्या हुकूमत अब यहाँ आपके ख्याल में ये रिस्क लेगी कि वो ताख़ीर और करे? शो शुरू होने से पहले आदिल साहब ये जिक्र कर रहे थे कि अब वो ताख़ीर कर तो नहीं सकते, बट अगेन हुकूमत ने इस वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस में इतना इसको डिले किया है कि ये भी खदशा है कि वो इसको मंडे से आगे भी खींचने की कोशिश करें। देखिए, कोई बईद नहीं है, लेकिन जो हम गुफ्तगू कर रहे थे, मैं इतना कहूँगी कि कम से कम हमें इस एलामिया से ये मालूम हुआ है कि जो फैसल वाउडा साहब ने कहा था कि शायद खुदा ना खास्ता असैसिनेट या कत्ल करने की कोशिश या धमकी थी। जी आदिल, आप क्योंकि जिक्र कर रहे थे बिफोर वी बिगैन कि वो खींच सकते हैं संडे से भी आगे, क्योंकि शेख रशीद साहब ने एक से ज़्यादा मरतबा कहा है कि इतवार को वोटिंग हो जाए। देखिए, अगर इतवार को वोटिंग होनी होती फिर तो आज डिप्टी स्पीकर उसको अनाउंस कर देते कि यार आप शोर न मचाएं, ठीक है हम उसको, उन्होंने डिबेट नहीं होने दी। तो नहीं, बट डिबेट की तो वो डिबेट के लिए तो कोई तैयार नहीं था ना अपोजिशन में। वो तो जब माइक पे आते थे वो कहते थे आप वोट करवाएं। किसी अपोजिशन के मेंबर ने ये नहीं कहा कि भाई मुझे वक्फे सवालात वो था, लेकिन डिबेट वो इनिशिएट करवा सकते थे। लेकिन अगर वोटिंग होनी होती संडे को, हो सकता है हो भी जाए, लेकिन वो अनाउंस कर देते कि जी ठीक है हम वोटिंग जो है वो संडे को करेंगे। अब आपके शो से पहले मैंने अहमद बिलाल महबूब साहब से काफ़ी तफसीली इस पर गुफ्तगू की, तो उन्होंने ये कहा कि जी मंडे तक तो हर सूरत इनको करनी होगी, और ये ज़्यादा भी अगर कोशिश करें तो ये स्ट्रेच कर सकते हैं उसको ट्यूसडे तक भी। लेकिन उसके बाद आइन में कतन कोई गुंजाइश नहीं है कि इसको फर्दर डिले किया जा सके। तो मेरा अगला सवाल ये था कि आइन में तो 14 दिनों के अंदर अंदर ये भी है कि आपको इजलास, तो उन्होंने वो भी किया। तो उन्होंने कहा नहीं, इसमें आइन बड़ा क्लियर है कि आप कुछ भी नहीं कर सकते। तो मैंने कहा ये क्या गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए असम्बली का इजलास मुलतवी कर सकते हैं? उन्होंने कहा नहीं, आइन में ये दर्ज है कि 7 दिनों के अंदर अंदर वोटिंग आपको करानी होगी, और तब तक किसी सूरत जो है इजलास मुलतवी नहीं हो सकता। लेकिन स्पीकर के हाथ में वो कर भी सकता है, फिर अगर ये लोग चले जाएं कोर्ट में वो भी हो सकता है अगर ड्रैग करना चाहें। लेकिन आइन बिल्कुल उस पर वाज़े है कि वोटिंग जो है वो उससे ज़्यादा आप डिले नहीं कर सकते। लेकिन अगर वोटिंग हो जाए दैट मीन्स के प्रैक्टिकली इट्स ओवर ना। अभी तो हम नंबर गेम में कह रहे हैं इट्स ओवर, लेकिन नहीं, वोटिंग प्रैक्टिकली इट्स ओवर राइट नाउ, लीगली इट विल बी ओवर। हाँ ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशनली प्रैक्टिकली तो अभी भी रूल तो कर रहे हैं। नहीं बट जी अंबर कि इससे पहले भी आपने देखा कि आइन में जो वक्त मुकर्रर किया गया था उसकी भी तो धज्जियां उड़ा दी गई। तो मैं तो कहूंगी कि कोई बईद नहीं है, फिर कोशिश की जा सकती है कि ताख़ीर हो, फिर कोशिश की जा सकती है कि आगे इसको लेकर जाया जाए। क्योंकि हमने देखा कि ये जो वक्त गेन किया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, इसलिए इन्होंने अवाम को मुतहरिक किया, एक बयानिया तैयार किया, और इसके अलावा बैकडोर जो निगोसिएशंस और बातचीत थी जो हमने इसकी अकास फिर से कल देखी थी और आज भी देखी, तो ये कोशिश तो जारी रहेगी। मैं फिर से कहूंगी कि ज़ाहिर है इमरान खान के खिताब से हमें मालूम होगा किस तरफ। अंबर साहब, आप ये क्यों कहती हैं कि ये कोशिश जारी रहेगी? आपके ख्याल में क्या इमरान खान साहब की तरफ से एक और कोई पैगाम जाएगा ऑपोजिशन को? देखिए, इतना वाज़ेह है कि ऑपोजिशन तो वाकई इस मूड में नहीं है कि जो भी बातचीत हो रही हो, देव डन देयर होमवर्क। काफ़ी देर से इस पर तैयारी हो रही थी और उस केबल से कबल ही तैयारी हो रही थी, और आपको ये नज़र आया है बहुत सारे मामलात कुछ सामने तय हुए, कुछ पीछे तय हुए थे। लेकिन अगर इमरान खान साहब यही चाहते हैं कि वो वजारत अपनी कुर्सी जो है वो नहीं छोड़ना चाहेंगे, तो फिर दी अदर ऑप्शन, उसमें हम ऑप्शंस की बात कर रहे थे ना कि क्या कर सकते हैं इमरान खान साहब। ये भी इतला सामने आई है कि असद उमर साहब ने कहीं कहा है कि इतवार के दिन जो है वो वोट जो होगा तहरीक अदम एतमाद का। जी अंबर साहब, आप बात कर रही थी उस वक्त, माफ़ करिएगा, आई हैड टू कट यू शॉर्ट, फरमाएं। जी मेरा बस यही कहना था कि कितना डिले कर सकते हैं और ज़्यादा कितनी बैकडोर नेगोशिएशंस हो सकती हैं। अब तो वो इतला आ गई है, वो डिले नहीं कर रहे, वो इतवार को वोटिंग करवा देंगे। बस बिल आखिर एग्जैक्टली यही है कि देयर सीम टू हैव रन आउट ऑफ ऑप्शंस। इट्स इन द एंड दैट्स प्रीटी मच इट।
عادل صاحب اب اعلامیہ بھی آ گیا ہے, ایسے میں تو جی شاید امبر صاحبہ کچھ کہنے کی کوشش کر. جی کچھ اطلاعات یہ بھی آ رہی ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی صاحب کے ساتھ بھی مشاورت کر رہے ہیں اپنے خطاب سے قبل, تو دیٹ مینس کہ جو خط ہے اور جو کیبل ہے اس پہ بھی شاید مزید عمران خان صاحب کچھ بات کریں گے. ویری کوئکلی اف آئی کین جسٹ ایڈ دا کوسچن ہیئر کہ یہ مجھے کیوں نکالا کا پارٹ 2 ہے. انہوں نے وہ کہتے تھے نا کہ مجھے کیوں نکالا, اور وہ کیا تنخواہ نہ لینے پہ نکالا, تو اقامے پہ نکالا اور تنخواہ نہ لینے پہ نکالا, تو یہ اب ان کا یہ سلوگن ہوگا انٹرنیشنل کنسپیریسی تھی. اس میں فرق یہ کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ انٹرنیشنل کنسپیریسی کے تحت مجھے انٹرنیشنل ممالک نکال رہے ہیں, اور وہ والا جو پہلا پارٹ 1 تھا مجھے کیوں نکالا وہ ڈومیسٹک پہ زیادہ اس کا فوکس تھا. اچھا میں اس میں یہاں پر ایڈ یہ کروں گا کہ پہلے تو تھوڑی سی لائٹر موڈ میں بات کر لوں کہ پچھلے 3-4 دنوں سے ہم جو تجزیہ کر رہے ہیں نا, تو میں اکثر اس میں ایک ڈسکلیمر لگاتا ہوں کہ یہ صبح 6 بجے تک ویلڈ ہے, کیونکہ اکثر اہم فیصلے جو فیصلہ ساز لوگ ہیں وہ 6 بجے بڑے کانفیڈنٹ ہے کہ 6 بجے تک یو تھنک. لیکن میرے خیال میں تو جب ہم بات کر رہے ہوتے ہیں اس وقت بھی کوئی گارنٹی نہیں ہے. لیکن ابھی میں اسی پہ آ رہا ہوں, لیکن ابھی ہمیں یہ ڈسکلیمر ایڈ کرنا چاہیے کہ یہ تجزیہ اگلی خبر آنے تک ویلڈ ہے. لیکن ہم اس سے پہلے نا یہ ووٹنگ کی اس سے پہلے ہم تجزیہ کر رہے تھے کہ کتنا سٹریچ کر سکتے ہیں کیا. اب ایک خبر آئی, ہمارا سارا تجزیہ جو ہے وہ اتنی تیزی سے چینج ہو رہی ہے. اب میرا خیال یہ ہے کہ دیکھیں اب ہوگا کیا کہ سنڈے کو اب ووٹنگ اسد عمر نے جس طرح آپ نے اب خبر میں کہا کہ اناؤنس کر دی ہے, اصل کاؤنٹ ڈاؤن اب سے شروع ہو گیا ہے. اور ابھی آپ دیکھیں گی کہ آلدو اتحادیوں کے ساتھ ریٹن ایگریمنٹ سائن ہو گئے ہیں, سارا سب کچھ ہو گیا ہے, لیکن اب حکومت کی طرف سے بالکل ایک جو لاسٹ پش آئے گی نا اتحادیوں پہ, وہ ہمیں شاید دکھنے کو ملے کہ وہ جائیں اور کاف لیگ کے ساتھ کہ اور آپ کھل کے دیکھیں. کاف لیگ ابھی بھی وہ بالکل کھل کے سامنے نہیں آئی بغیر مونس الہی اور پرویز الہی کے, کیونکہ ان کے 3-4 ووٹس تو ہیں. طارق بشیر چیمہ کلیئر کٹ کہہ چکے ہیں کہ میں نے اپوزیشن کے ساتھ جانا ہے. بٹ جیسے آپ خود ذکر کر رہے تھے کہ مونس الہی صاحب نے اس کو تھوڑا سا کانٹرڈکٹ آج ٹویٹر پہ کیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ یہ کیونکہ ان کا ایک کسی نے خط ٹویٹ کیا تھا کہ مجھے اپوزیشن پہ سیٹ چاہیے, لیکن لیٹس ویٹ فار طارق بشیر چیمہ's ورژن, کیونکہ جتنا ہم ان کو جانتے ہیں وہ بڑا کلیئر. وہ کہتے ہیں میں نے ایک دفعہ دیکھیں انہوں نے کمٹمنٹ کی تھی اپوزیشن کے ساتھ, اور اسی کمٹمنٹ کی وجہ سے طارق بشیر چیمہ مجبور ہوا کہ ہم نے زبان دے دی ہے تو میں اپوزیشن کے ساتھ ہی جاؤں گا. تو اب پتہ نہیں کہ وہ کیسے جو ہیں وہ دوبارہ اپنی اس پہ آ جائیں گے. لیکن ابھی تک چودھری شجاعت کی جانب سے بھی کلیئر کٹ, کیونکہ 2-3 ووٹ جو ہے نا وہ چودھری شجاعت کا بیٹا ہے, دوسرے ان کے ہیں ریزرو ایم این ایز ہیں, اور یہ ایک اطلاع ہے کہ انہوں نے زرداری صاحب کو یہ بھی کہا ہوا ہے کہ جی ہماری آپ سے کمٹمنٹ تھی تو ہم آپ کے ساتھ ہی جائیں گے. اب ایم کیو ایم پہ آ جائیں. ان کی کانٹرڈکشن بھی تردید بھی سامنے آئی تھی چودھری شجاعت صاحب کی طرف سے, غالباً کل صبح آئی تھی. وہ بھی مونس نے ٹویٹ کیا تھا نا. آئی نو, بٹ مطلب کہ وہ تردید مطلب کہ اس کو ڈینائی نہیں کیا چودھری شجاعت یا ان کے بیٹوں نے کہ جی مونس الہی نے ہم سے پوچھے بغیر ہمارے نام پہ نہیں. لیکن ساتھ میں آپ دیکھیں نا کہ طارق بشیر چیمہ کو بھی انہوں نے ڈینائی نہیں کیا, جو کہہ رہے ہیں کہ میں نے چودھری شجاعت کی باقاعدہ اجازت سے استعفیٰ دیا اور ان کی اجازت سے میں اپوزیشن کے پاس جا رہا ہوں. تو دیکھیں لیکن اپوزیشن تو ایک ووٹ کے علاوہ کاف لیگ کے ووٹ کاؤنٹ ہی نہیں کر رہی نا. تو چلے اگر طارق بشیر چیمہ کو سائڈ پہ بھی کر دیں, ایم کیو ایم بالکل کلیئر کٹ جو ایم کیو ایم نے گین کیا ہے اس پورے نیگوشیشنز میں, میرا نہیں خیال کہ کسی اور پارٹی نے گین کیا ہے, ناٹ ان ٹرمز آف منسٹریز اور اینی تھنگ. لیکن وہ بڑا دیکھیں نا ایک کمپریہنسو ایک ڈاکومنٹ ہے, شہری علاقوں کے حقوق اور جعلی ڈومیسائل, اور پھر 60-40 جو ملازمتوں کا کوٹا انہیں ملا, اور اس میں گارنٹر جو ہیں وہ شہباز شریف صاحب ہیں. چلے یہ کراچی والوں سے پوچھتے ہیں, جی امبر کس طرح دیکھا جا رہا ہے یہ جو معاہدہ ہوا ہے کراچی میں؟ I mean obviously because کراچی والی بن چکی ہیں. ہاں وہ بالکل پہلے بھی کراچی والی تھیں, پھر اسلام آباد آئی ہیں, اب واپس چلی گئی ہیں, تو وہ obviously ان کو بالکل احساس ہے سارے معاملے کا. اور کراچی میں یہ کس طرح دیکھا جا رہا ہے؟ بیکاز obviously ایم کیو ایم کی اور پاکستان پیپلز پارٹی کی ایک تاریخ رہی ہے, اور جو ساری ان کی ایک طرح سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو اسٹرگل ہے یہ سارے ایشوز کی, اس کا محور تو کراچی ہی ہے. دیکھیں آپ نے بالکل درست کہا, کراچی والے جو ہیں وہ اس پہ سوالیہ نشان ہے کہ یہ واقعی پوری کر پائیں گے جو وعدے جو کیے ہوئے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی تاریخ کیونکہ یہ کہتی ہے, کراچی میں تو ویسے بھی اعتماد نہیں ہے کسی چیز پر نا, کراچی میں تو سمجھتے ہیں کہ سب کچھ برا ہی ہوگا. تو یہ ایک میں کہوں گی کہ
یہ معاملہ ہے, کیونکہ اس سے پہلے بھی جب ایم کیو ایم پاکستان نے ظاہر ایک معاہدہ کیا تھا پاکستان تحریک انصاف, وہ بھی پورا نہیں کر پائے. ایم کیو ایم پاکستان نے تو اپنے آگے کی الیکشنز کو دیکھا ہے یہ معاہدہ کر کے, اینڈ آئی تھنک اٹس اسمارٹ. یہ نہیں, اس لیے نہیں کیونکہ اپوزیشن کے لیے ووٹ ڈال رہے, اس لیے کیونکہ آپ دیکھیں کہ کون کمپیٹ کر رہا تھا ووٹ کے لیے. یہ ایم کیو ایم کی وجہ سے, اور جو ٹوٹ پھوٹ ہوئی تھی پاکستان تحریک انصاف کو فائدہ ہوا تھا. تو اف یو تھنک اباؤٹ اٹ, رائیولز جو ہیں وہ اس وقت ایم کیو ایم پاکستان اور پاکستان تحریک انصاف ہیں کراچی کے لیے, اور کون ان کے مسائل زیادہ بہتر حل کر سکتا ہے, جو صوبائی حکومت ہے اور ظاہر ایم کیو ایم جن کے سٹیکس ہیں اربن سندھ میں. اس میں ایک وہ سپریم کورٹ بھی گئے. سو ہم امید کر سکتے ہیں, لیکن کراچی والے شاید سینیکل ہو گئے ہیں کیونکہ بہت سال ان کے ساتھ بہت برا ہوا, تشدد بھی ہوا, یہ جو بد اعتمادی دونوں کے درمیان اور رائیولری تھی پاکستان پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم پاکستان کی وجہ سے. بالکل صحیح, بہت بد اعتمادی. عادل صاحب یہ بھی اس پہ بھی بہت, کیونکہ یہ گفتگو ہوتی رہی جو امبر صاحبہ بات کر رہی ہیں کہ جب یہ نیگوسیشنز ہو رہی تھی کہ کون کس کی گارنٹی دے رہا ہے. پہلے ہم نے سنا کہ مولانا صاحب اور اختر مینگل صاحب گارنٹی دے رہے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کی, پھر اب سنا ہے کہ پی ایم ایل این سے الگ معاہدہ ہوا ہے, ایم کیو ایم کا پی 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 سے الگ ہوا ہے. ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے who's going to ensure کہ implementation ہو؟ دیکھیں یہ تو ہوا ہے, یہ ہوا تو ہے, اور اس کی وجہ جو ہے ان تمام سیاسی جماعتوں کا ایک تلخ ماضی ہے آپس میں. دیکھیں یہ معاملہ شروع ہوا جب پی ڈی ایم ٹوٹی, ٹرسٹ ڈیفیسٹ آیا پیپلز پارٹی میں اور مولانا میں, پیپلز پارٹی میں اور پی ایم ایل این میں. ہم نے دیکھا کہ مولانا اور پی ایم ایل این جو ہیں وہ پی ڈی ایم میں رومانس دوبارہ شروع ہو گیا, ایک دم رومانس جو ہے دوبارہ شروع ہو گیا. انٹرول ہوتا ہے ہندی فلم میں اور ایک دم گانا ہوتا ہے اور ہیرو ہیروئن کے سب تعلقات ٹھیک ہو جاتی ہے. بالکل ویسے میں سمجھ نہیں آیا, صرف پتہ نہیں برسات کی بارش ہوئی ہے کیا ہوا. نہیں ایک دم تو اگر نیوٹرلٹی برقرار ہے پھر تو ایک دم صرف یہ ہے کہ تاریخی نیوٹرلٹی برقرار ہے, مگر پھر بھی کہہ رہے ہیں میریکل ہو گیا. کمال کر رہے ہو تسی عادل صاحب. دیکھیں یہ پھر ہم زرداری صاحب کی اسٹیٹمنٹ ہم نے دیکھی جب پرویز الہی صاحب کی جی ہمارے دہائیوں کے تعلقات ہیں ایک دوسرے سے, مولانا صاحب کی افیکشن دیکھی بلاول بھٹو کے لیے کہ جی ہم تو دیکھیں نا مفتی محمود اور بھٹو صاحب اور اس زمانے سے, ٹھیک ہے. اصل جو معاملہ اٹکا ہوا تھا وہ تھا ایم کیو ایم کا اور پیپلز پارٹی کا, کیونکہ دیکھیں ماضی قریب سے لے کر ان کی تو بہت زیادہ تلخی رہی ہے. جس طرح سے وہ پی ٹی آئی کے اتحادی بن گئے, اور ہم نے 2-3 ہفتے پہلے تک دیکھا کہ لوکل باڈیز کی امینڈمنٹس اور ساری لیجسلیشن کو لے کر وہ بالکل ایک دوسرے کے سامنے کھڑے ہو چکے تھے. لیکن یہ واقعی اگر اس پورے الائنس میں اگر کوئی بریک تھرو تھا تو وہ ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی کے درمیان. اچھا اب میں I'm going to play the devil's advocate here and say کہ 2006 میں بھی چارٹر آف ڈیموکریسی سائن ہوا, ہم سب نے بہت تالیاں بجائیں, ہم خوش ہوئے. The moment مشرف صاحب was removed from the picture تو وہ کہانی جو تھی نا وہ بد اعتمادی وہیں آ گئی. تو یہاں بھی کہیں مطلب کہ یہ سوال تو ہے نا سر کہ یہاں بھی ابھی عمران خان صاحب کے خلاف ہی یہ اتنا بڑا اتحاد کھڑا ہے نا. تو جس دن عمران خان صاحب اس تصویر سے نکل جائیں گے تو جو چارٹر آف ڈیموکریسی نہیں بچا سکی جو اعتماد 2 جماعتوں میں, تو یہ تو 6 جماعتیں ہیں, کون بچائے گا؟ نہیں یہ بڑا سیریس سوال ہے, اور اس پہ ہماری کل بھی جو ٹرانسمیشن میں بھی ڈسکشن ہوئی کہ یہ سوال ہم بار بار ریز کر رہے ہیں کہ دیکھیں ابھی تو اب ہم جتنا بھی سیریس سوال پوچھیں کہ آپ کی پلاننگ کیا ہے, اکانومی اور انفلیشن اور یہ آپ سارا کیا کریں گے, پولیٹیکل ڈسٹیبلٹی, جواب ایک ہی آتا ہے اس وقت 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے کہ عمران خان چلا جائے, اس کے بعد ہم بیٹھ کے ڈیسائیڈ کر دیں گے. لیکن یہ بڑا سنجیدہ سوال ہے کہ وہ سیاسی جماعتیں جو ایک اپوزیشن الائنس پی ڈی ایم ساتھ نہیں چلا سکیں وہ کیسے ملک کو چلائیں گی. لیکن جواب یہی ملتا ہے کہ جی آپ کو وہ جواب مل جائے گا, ہمارے پاس پوری اس کی پلاننگ بھی موجود ہے اس انٹرنل کے بعد. لیکن میں پھر اپنے اس پوائنٹ کی طرف آؤں گا کہ اصل کاؤنٹ ڈاؤن, اگر یہ خبر بالکل اس کی تصدیق ہو چکی ہے کہ ووٹنگ ہونی ہے 11:30 کو, اصل کاؤنٹ ڈاؤن ابھی سے آغاز ہوا ہے. اور میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یہ جو 2 اتحادی ہیں, نہیں اصل مطلب کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ابھی بھی کچھ ہو سکتا ہے, ابھی بھی کوئی تبدیلی ہو سکتی ہے ووٹ آف نو کانفیڈنس کو انسکسیسفل کرنے کے لیے. پاسبلٹی تو نہیں کیونکہ مجھے تو لگ رہا ہے کہ اب تو کاؤنٹ ڈاؤن ختم ہو گیا نا. جی امبر صاحبہ کچھ کہنا چاہ رہی. جی امبر صاحبہ کمپلیٹلی رول آؤٹ تو نہیں کر سکتے نا, پاکستان میں تو کچھ بھی ہو سکتا ہے. آپ نے فلم کی بات کی, فلم میں ٹویسٹ اور ٹرنز تو آتی ہے نا,
لیکن میں یہ کہوں گی کہ عباس مستان کی فلم چل رہی ہے, کبھی بھی کوئی مرڈر ہو سکتا ہے, کبھی بھی کوئی ڈبل آئیڈینٹی سامنے آ سکتی ہے نا. گیم آف تھرونز میں ہوتا ہے کہ اچانک سے مین کیریکٹر جو ہے اس کو مار دیا جاتا ہے. لٹرلی میں نہیں کہہ رہی, فلم کے حوالے سے میٹافورکلی کہہ رہی ہوں. لیکن میں بھی یہ پوچھنے والی تھی کہ مین کیریکٹر آپ کس کو کہہ رہی ہیں. دیکھیں سیاسی خطرناک جواب سوال ہے, جواب مت دے دیجیے گا ٹی وی پر. ہاں کوئی فیصل واڑے سے اثر تو نہیں لے لیا آپ نے کراچی جا کے امبر؟ میرا خیال سیاسی. اچھا اس میں ایک اور میرے خیال میں کہ آپ دیکھیں میری کچھ پاکستان مسلم لیگ نواز اور پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت سے بھی بات ہوئی تھی کہ یہ آگے کیا آپ کریں گے, کیونکہ عمران خان صاحب I would say has been a more effective opposition leader than a prime minister. اور دوسری بات یہ ہے کہ پھر جیسے آپ نے بھی ذکر کیا, عادل نے بھی ذکر کیا کہ یہ جو 2008 کے بعد بھی ان کی کولیشن تھی نہیں چل پائی تھی, تو کیا پلان ہے؟ کچھ بات چیت ہو رہی ہے, چل رہی ہے معیشت کے حوالے سے. دوسری طرف ایک احساس بھی ہے جو خاص طور پہ جو سینئر لوگ ہیں کہ ایکچولی اب کام زیادہ مشکل اب ہوگا. تو یہ جو پہلا مرحلہ تھا, یہ جو ہوم ورک کیا گیا, جو کوشش کی گئی, جو ہم نے اتنی اپس اینڈ ڈاؤنز دیکھی, یہ بھی مشکل تھی, لیکن کوئی احساس یہ بھی ہے کہ آگے کام اور بھی زیادہ مشکل ہوگا. بیکاز آپ یہ بھی یاد رکھیں نا کہ اس وقت معیشت اور کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ اور بجلی کی لوڈ شیڈنگ اور بہت سارے معاملات ہیں. تو آگے کیسے چلائیں گے, کون بنے گا؟ آپ مثال کے طور پر آپ کا شہباز شریف صاحب کا نام آ رہا ہے وزیر اعظم کے طور پر. بالکل صحیح. امبر صاحبہ اگر ہم فیوچر کی بات کر لیں آفٹر اے شارٹ بریک, یا مجھے بریک لینے کا کہا جا رہا ہے. ناظرین بریک سے واپس آتے ہیں, دو مہمانوں سے یہی بات کرتے ہیں کہ واٹ نیکسٹ آفٹر عمران خان صاحب. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. ہم گفتگو کریں عادل شاہ زیب صاحب سے اور امبر شمسی صاحبہ سے, اور ہم بات کریں جو اوور آل پولیٹیکل صورتحال ہے. عادل صاحب وہی کویسچن, اب عمران خان صاحب کا تو اب جو مستقبل ہے ہمیں نظر آ رہا ہے, پاکستان تحریک انصاف از گوئنگ ٹو لوز اٹس گورنمنٹ. نئی جو اب حکومت آئے گی کمزور اتنی ہی ہوگی ان ٹرمز آف نمبرز, بیکاز آبویسلی اتنے اتحادی اکٹھے کیے ہوئے, حکومت کیسے کریں گے؟ اور جو اکنامک کرائسس کا ذکر کیا امبر صاحبہ نے, وہ بہت سیریس ہیں سر. دیکھیں اس میں ایک چیز تو ابھی تک جو ہمیں سمجھ آئی ہے, ایک چیز پہ کنسنسس ہے کہ پرائم منسٹر جو ہیں وہ شہباز شریف ہوں گے, مطلب کہ اور گلے میں گھنٹی ان کے باندھی جائے گی. جی بالکل. سارا ملبہ ان پہ پھینکا جائے گا. لیکن کون منسٹر بنے گا, کیا پورٹ فولیوز کس کس کو دیے جائیں گے, اس پر یا تو ہمیں نہیں بتایا جا رہا, یا ابھی تک شاید اس پر ڈیسیجن نہیں ہوا. لیکن ایک چیز ہمیں نہیں بھولنی چاہیے کہ اگر when it comes to economy, تو میرے خیال میں ان تمام پولیٹیکل پارٹیز میں پی ایم ایل این ایسی ہے کہ جن کے پاس ایک ایسی ٹیم ہے, شاہد خاقان ہے, مفتاح اسماعیل ہے, دو تین اور لوگ, خرم دستگیر ہیں, احسن اقبال ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ پی ایم ایل این جو ہے وہ کتنی اونرشپ لیتی ہے اس گورنمنٹ کی. آلدو پرائم منسٹر تو ہے, لیکن ہمیں دیکھیں لیٹس ناٹ فورگیٹ کہ پی ایم ایل این میں کی ایک بڑی تعداد ایسی بھی ہے کہ جن کا پوائنٹ آف ویو یہ تھا کہ ہمیں اس کام میں نہیں پڑھنا چاہیے, ہمیں پڑھیں گے. اب تو وہ پڑھ گئے ہیں, اور آبویسلی سیدھا بلیم بھی اگر پرائم منسٹر شہباز شریف ہیں. لیکن ساتھ میں نے یہ شہباز شریف صاحب سے یہ پوچھا بھی تھا, تو ان کا جواب یہ تھا کہ دیکھیں میرا جو پنجاب کا ٹریک ریکارڈ ہے میرے خیال میں کہ, اور مجھ پر زیادہ. ہاں امبر صاحبہ, آپ کو لگتا ہے کہ شہباز شریف صاحب, ان کی جو ٹیم ہے جس کا ذکر کریں عادل صاحب, وہ مینیج کر پائیں گے, اور وہ بھی کچھ مہینوں کے لیے, کیونکہ ابھی تو ہمیں معلوم ہی نہیں ہے کہ انہوں نے حکومت کتنے عرصے کے لیے کرنی؟ جی یہ بھی بہت اہم سوال ہے کہ کتنے عرصے کے لیے یہ کولیشن گورنمنٹ جو ہے چلے گی, کیونکہ پاکستان مسلم لیگ نواز اور آئی تھنک اٹ میک سینس فریش الیکشنز چاہتے ہیں, اور بلاول بھٹو زرداری بھی کہہ چکے ہیں کہ الیکشن کچھ لاز میں اصلاحات لائیں گے, اس کے بعد ہوگا. میرے نظر میں آئی تھنک دا وائزسٹ پولیٹیکل موو, کیونکہ حالات اتنے برے ہیں کہ $3 بلین کے فوریکس ریزروز آپ کے کم ہوئے ہیں جنوری سے مارچ تک. کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ آپ کا مشکل میں پڑ گیا ہے. آئی ایم ایف کے ساتھ جو معاہدہ تھا اس کی خلاف ورزی ایک طرح سے کی گئی تھی, جو وزیر اعظم عمران خان صاحب نے ایک ریلیف پیکج کا اعلان کیا تھا. تو مجھے لگتا ہے کہ یہ جلد نمٹائیں گے, اور جو مشکل فیصلے ہیں وہ جو نگراں حکومت ہوگی یا کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہوگی وہی کرے گی, بیکاز پھر ان کا سیاسی فال آؤٹ ان کے لیے بہت برا ہوگا. بہت بہت شکریہ ہمارے دو مہمانوں کا ہمارے لیے کالا. ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی. ویل بی بیک ٹمارو ایٹ دا سیم ٹائم.
हर पीर से जुमे अपना पसंदीदा शो न्यूज़ वाइज यूट्यूब पर देखने के लिए डॉन न्यूज़ के ऑफिशियल चैनल पर आएं और सब्सक्राइब करना मत भूलें, बेल आइकॉन को प्रेस करें।